اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی لاجواب ہے. اگر کسی بہن کا شوہر یا کسی بھائی کی بیوی ناراض ہو گئی ہو، یا کوئی اپنے روٹ گئے ہوں، یا کوئی اپنے ناراض ہو گئے ہوں، ان کو بلانے کے لیے، ان کے دلوں میں جگہ بنانے کے لیے، یاد میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی آپ نے کیا کرنا ہے. کالی مرچیں آپ نے لے لینی ہے اور 313 مرتبہ سورہ انعام کی آیات نمبر 45 آپ نے پڑھ کر 313 مرتبہ کالی مرچوں کے اوپر، 7 کالی مرچوں کے اوپر آپ نے دم کر کے وہ چولہے میں آگ لگا دینی ہے. اور اس چولہے کا منہ جس رخ وہ لوگ رہتے ہوں اس طرف کر دیجئے گا، یا داہے کہیں حال کسی جگہ پر آگ لگائیے گا، لیکن کوشش کیجئے گا آگ کا رخ، اگر وہ مشرق ہے تو مشرق، مغرب ہے تو مغرب، شمال ہے تو شمال، جنوب ہے تو جنوب کی طرف منہ کر دیجئے گا. وہ فوراً دھواں جیسے جیسے مرچوں کا اڑے گا وہ بے قرار ہونے لگیں گے، اور بے قرار ہوتے ہوتے واپس اپنے چاہنے والوں کے پاس آ جائیں گے. یہ بہت ہی نایاب عمل ہے. اگر کسی کو آگ جلانے میں کوئی مسئلہ ہو یا وہ آگ نہ جلاتا ہو، تو پھر سوئی لے کر وہی مرچیں ساتھ، تو جو کینڈل ہوتی ہے یا موم بتی ہوتی ہے، موم بتی کے اوپر بھی آپ جلا سکتے ہیں، اس سے بھی کام ہو جائے گا. جیسے جیسے دھواں اٹھے گا اس ویسے ویسے وہ بےقرار ہوگا اور آپ کی طرف واپس آنے کی کوشش کرے گا. بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ وظیفہ ہے اپنوں کو منانے کا، روٹھوں کو منانے کا. اور اگر کوئی بہن یا بھائی یہ وظیفہ کرتا ہے تو ناجائز کام کے لیے نہ استعمال کرے، جائز کاموں کے لیے استعمال کرے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. لائک کریں. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں، تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.